मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 18वां बाब उसकी 25वीं आयत से लेकर हम बाइबल मुकद्दस का जो पैसेज है वो पढ़ेंगे। कलाम मुकद्दस में कुछ यूं मरकूम है, फिर लोग अपने छोटे बच्चों को उसके पास लाने लगे ताकि वो उनको छुए, और शागिर्दों ने देखकर उनको झिड़का। मगर यीशु ने बच्चों को अपने पास बुलाया और कहा कि बच्चों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना ना करो, क्योंकि खुदा की बादशाही ऐसो ही की है। मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कोई खुदा की बादशाही को बच्चे की तरह कबूल ना करे वो उस में हरगिज़ दाखिल ना होगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत है। आप मेरे अजीज बहन भाइयों, ये जो पैसेज मैंने पढ़ा है लूका तबीब की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसके 18वें बाब में मरकूम है। 4 अनाजील है, लेकिन दर हकीकत 4 अनाजील नहीं है, एक इंजील है, लेकिन उसके ऑथर्स जो है, मुसन्निफीन जो है वो 4 हैं, जिन्हों को खुदा पाक ने रूह की हिदायत से तहरीक दी और उन्होंने जैसे पाक रूह से हिदायत पाई वैसे ही इस किताब को लिखा। और लूका तबीब, बहुत सारे लोग इसको लूका रसूल भी कहते हैं। ये 12 डिसाइपल्स में से नहीं था, ये रसूल नहीं था, खुदा का खादम था, शागिर्द था। इसलिए हमने इसको लूका रसूल नहीं कहना है, हमने इसको लूका तबीब भी कहना है। जिस तरह 4 अनाजील के मुसन्निफीन हैं, जिनमें से मत्ती और यूहन्ना जो है ये रसूल है, मरकुस और लूका जो है वो रसूल नहीं है। जब भी आपने इनकी इंजील को बयान करना है तो ये नहीं कहना मुकद्दस मरकुस रसूल की ना मरकस की मार्फत लिखा गया इंजील है, लूका तबीब की मार्फत लिखा गया इंजील है। और लूका जो है सिर्फ इसी किताब को लिखने वाला नहीं है, इंजील को लिखने वाला नहीं है, बल्कि अमाल की किताब जिसे रसूलों के अमाल भी कहा जाता है, ये भी लूका तबीब ने ही लिखी। हालेलुया। ये एक पढ़ा लिखा शख्स था। बहुत सारे लोग कहते हैं लुकमान हकीम और लूका तबीब दोनों एक ही हैं। नहीं, ये दोनों एक नहीं है, दोनों एक ही सिटी में एक ही शहर में रहते हैं। हालांकि लूका जिसको तबीब भी कहा जाता है ये भी हकीम था, तो लोग कहते हैं लुकमान हकीम और जो लूका तबीब एक ही है। नहीं, वो भी इल्मे तिब के अलूम से वाकिफ था, इल्म से वाकिफ था, और लूका जिससे इंजील लिखी है ये भी हिकमत को जानता था। लेकिन दोनों एक ही शहर में रहते थे, दोनों ही के पास हिकमत थी। लेकिन ये जो शख्स है ये खुदा का हवारी है, खुदा का मानने वाला है। लूका जिसने इंजील लिखी, लेकिन वो सेकुलर कामों को सरंजाम देता था। हालेलुया। ये बातें इसलिए बयान की कि आपका माइंड फ्रेश हो जाए और आप सही तालीम की तरफ गामजन हो। अब लूका तबीब की मार्फत जो लिखा गया 18वें बाब में जो पैसेज पढ़ा है, जो बच्चों पर मबनी है, इसको मत्ती रसूल ने भी 19वें बाब में इसको एड्रेस किया है अपनी इंजील में, और मरकुस ने भी 10वें बाब में एड्रेस किया। यानी और लूका तबीब यानी एक खास एक वाकया है जिसकी तरफ दोनों मुसन्निफीन बल्कि तीनों मुसन्निफीन तवज्जो दिलाते हैं और हमें बताने की कोशिश करते हैं कि यीशु मसीह सिर्फ नौजवानों, बूढ़ों, बहनों, भाइयों के लिए नहीं आया बल्कि बच्चों के लिए भी आया है। हालेलुया। यीशु सिर्फ बड़ों से प्यार नहीं करता है, वो बच्चों को भी गले लगाता है। हालेलुया। बच्चों से भी। और हकीकत यहाँ पर बच्चों की बात तो हो रही है, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह इस पैसेज के तवज्जुह से हमें बताना क्या चाहते हैं, हमसे बात क्या करना चाहते हैं। अब आज का जो अनुमान है कि यीशु छोटे बच्चों को बरकत देता है, यीशु छोटे बच्चों को बरकत देता है। अब क्या होता है, खुदा यीशु मसीह अपनी तालीमात लोगों को दे रहे होते हैं और कुछ लोग इस घर से कि खुदा यीशु मसीह हमारे बच्चों को भी बरकत देगा, छुएगा, वो अपने बच्चों को यीशु मसीह के पास लेकर आते हैं ताकि यीशु उनको छुए और छूकर उनको बरकत दे। जिस तरह आज आप सब मेरे पास आते हैं, मुख्तलिफ चर्चेस में लोग खुदाम के पास जाते हैं ताकि खुदा के खादम जो है बच्चों के लिए बरकत चाहे और बच्चे बाप बरकत बन जाए। हालेलुया।
اسی طرح اس دور میں بھی لوگ ایسا کرتے تھے. لیکن ایک سوچنے اور سمجھنے کی بات ہے کہ جب خدا کے بیٹے خدا یسوع مسیح کے پاس لوگ اپنے بچوں کو لے کر آ رہے ہیں اور اسی تب شاگردوں کو یہ بات نامناسب لگتی ہے اور وہ اس کو ڈانٹتے ہیں ان لوگوں کو, رکو کیا کر رہے ہو بھائی, خدا یسوع مسیح کے پاس اپنے بچوں کو نہ لے کے آؤ. ان کو چھیڑتے ہیں, ڈانٹتے ہیں, روکتے ہیں. لیکن یسوع مسیح نے جب ان باتوں کو دیکھا تو اس نے شاگردوں کو روکا کہ جو کام تم کر رہے ہو یہ نہ کرو, بلکہ بچوں کو میرے پاس آنے دو. زور سے بولے, بچوں کو میرے پاس آنے دو, بچوں کو میرے پاس آنے دو, اور انہیں منع نہ کرو, اور انہیں منع, سبھی بولیے, اور انہیں منع. کیونکہ خدا کی بادشاہی ایسوں ہی کی ہے, کنگڈم آف گاڈ, خدا کی بادشاہت ایسوں ہی کی ہے. کیسوں کی ہے بھائی, بچوں کی. زور سے بولے, کیسوں کی ہے, بچوں کی. بچوں کی. جو لوگ بچوں کی طرح نہیں بنتے ہیں ان کے لیے بادشاہی نہیں ہے. میں تم سے سچ کہتا ہوں, یسوع مسیح نے کہا بھائی میں تمہیں لکھ کر دے دیتا ہوں, ریٹن لکھ کے دیتا ہوں. اور کیا لکھ کے دیتا ہوں, جو کوئی خدا کی بادشاہی کو, جو کوئی خدا کی بادشاہی کو بچے کی طرح قبول نہ کرے وہ اس میں ہرگز داخل نہ ہوگا, وہ اس میں ہرگز داخل. اب کیا سمجھے اس کا, زیادہ ڈیفینیشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آج یا آج سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آج بھی بچوں کو اس قدر نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا ہے, توجہ. اور آج بچے کی پتہ نہیں رکھتی سمجھ, اور اس وقت یہودی بھی بچوں کو اس قدر لائق نہیں کرتے تھے, اور اس لیے انہوں نے کہا کہ یسوع کے پاس اتنا فارغ ٹائم نہیں ہے, بچوں کو کیوں لے کے آ رہے ہو بھائی, بڑوں کو لے کے آؤ, بڑوں آؤ. لیکن در حقیقت یسوع مسیح کچھ بتانا چاہتے ہیں, جو غلط رسومات بھی ان کو وہ ریجیکٹ کرنا چاہتے تھے. بائبل مقدس میں جب ہم بائبل کا مطالعہ کرتے ہیں اور باخبر مطالعہ کرتے ہیں تو یسوع مسیح کی تعلیمات میں ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ خدا یسوع مسیح شریعت کو منسوخ کرنے نہیں بلکہ اسے پورا کرنے آیا. زور سے بولے, بلکہ اسے پورا کرنے آیا. زور سے بولے, بلکہ اسے پورا کرنے آیا. تو یہودی بچوں کو اتنا پیار نہیں کرتے تھے, اتنی توجہ کا مرکز نہیں بناتے تھے, پر یسوع نے کہا ان کو منع نہ کرو. شاگردوں کو منع کیا, بھائی تم چپ کر دو, بچیاں آنے دو بھائی, کیونکہ آسمان کی بادشاہت ایسو ہی کی ہے. اب بچوں سے بڑا یسوع مسیح یہاں پر کیا سمجھانا چاہتا ہے, بچے بڑے انوسنٹ ہوتے ہیں, بڑے معصوم ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں, بڑے معصوم ہوتے ہیں. بچوں کو جو بات بتائی جائے وہ جلدی پک کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں, جب ایک جگہ پر بچے سارے اکٹھے ہوتے ہیں, لڑتے بھی ہیں, جھگڑتے بھی ہیں, گالی گلوچ بھی کرتے ہیں, صبح کو یہ کرتے ہیں اور دوپہر یا شام کو پھر اکٹھے کرتے ہیں, پھر ماں باپ کا جھگڑا کروا دیتے ہیں. معصوم ہوتے ہیں, بڑی معصومیت ہوتی ہے ان میں. اور بچے دلوں میں بغض نہیں رکھتے, حسد نہیں رکھتے کہ وہ صبح میں لڑائی ہوئی, شام کو میں نہیں نسلیں میں گاد رہی ہوں, یہ کل پرسوں چوت, یہ حصہ نہیں. یہ بڑے کرتے ہیں, بچے ایسا نہیں کرتے, بھول جاتے ہیں جلدی. بچوں کو اس کے ماں باپ یا بہن بھائی مارے, یقین کریں 5 یا 10 منٹ یا کرتے گھنٹے بعد پھر بھول جاؤ گے, پھر جب بھی باتیں ہوں گے. اور بڑوں کو آپ ڈانٹ کر دیکھیں, یقین جانے وہ ایسی کیسی کرتے ہیں. اور آج کل کے دور حاضرہ میں تو ماں باپ بھی بچوں کو کہنے سے ڈرتے ہیں کیونکہ یقین ہے ان کے بچے اور یہ حقیقت ہے, اور یہ حقیقت ہے. لیکن خدا یسوع مسیح نے کہا کہ بچوں کی مدد کرو. بچوں کو ماں باپ جتنی مرضی پڑھائی کرتے ہیں, جتنا مرضی ان کو ڈانٹتے ہیں, ڈپٹتے ہیں, یا جو مرضی جو کچھ کرتے ہیں, یا وہ لڑائی جھگڑا کرتے ہیں, جو کچھ مرضی کرتے ہیں, وہ ایک جگہ پہ بات سنتے ہیں, کچھ دیر کے لیے ناراض ہوں گے, روئیں گے, اور تھوڑی دیر کے بعد پھر جلدی مان جائیں گے. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ خدا یسوع مسیح نے یہاں پر بچوں کو منع اس لیے نہیں کروانے کی بات کی کہ سارے بچے ساڑھے کو آ جائیں, بلکہ یسوع مسیح یہاں پر سمجھانا چاہ رہے تھے کہ خدا کی بادشاہی کینگڈم آف گاڈ بچوں کی مانند ہے. میں چرچ میں آتا, جب ہم چرچ میں کام سٹارٹ کرتے ہیں, اور 8 سال ہو گئے, میں نے لوگوں کو کہا کہ بھائی ٹائم پہ آیا کرے, کوئی نہیں آتا. اور میں نے پچھلی دفعہ بھی کہا کہ وہ بیچ ہونے والے کی مثال,
کہیں پر راہ کے کنارے بویا گیا، پتھریلی زمین میں بویا گیا، جھاڑیوں میں بویا گیا، تو اچھی زمین تھی جہاں پر 100% ملنا چاہیے تو وہاں پہ 30 60 اور 100. اور جو میرے پاس اچھی زمین ہے آج بھی میں نے دیکھا 10 بجے کا ویٹ کرتے رہے وہ لوگ، یعنی گالی نہیں سمجھ رہی. جو اچھی زمین تھی وہاں پر بھی 100 گنا ملنا چاہیے تھا، وہاں سے بھی 30 گنا ملا. اس کا مطلب ہے لوگ نہیں سمجھتے اپنے دل کی زمین کو جو بنجر ہو چکی ہے انہوں نے سخت کر لیا ہے، اور اسی وجہ سے آپ کو برکت نہیں مل رہی ہے. آپ برکت کے فرزند ہیں، خدا کی برکتیں، خدا کی نعمتیں بھئی آپ کے لیے ہیں. وہ جو بائبل میں وعدے کیے گئے تھے وہ آپ کے لیے ہیں، بائبل کی ساری تعلیمات آپ کے لیے ہیں، لیکن ان پر عمل کرنا بھی آپ کے لیے ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو بائبل میں باتیں ہیں وہ فرضی ہیں. یقین جانے میں نے آپ کو ہمیشہ بتایا ہے اچھی باتیں دیواروں پر بھی لکھی ہوتی ہیں. پڑھنے والے جو شوقین ہیں ان کو مطالعہ کرنے کا بڑا شوق ہوتا ہے. جب میں جاتا ہوں دیواروں پر دیکھتا ہوں اکثر اسکولز کی یا کہیں اور، یقین جانے اس قدر بڑی بڑی باتیں ہوتی ہیں، خوبصورت باتیں لکھی ہوتی ہیں، دل کرتا کھڑے ہو کے پڑھیں. اور میں بعد میں دیکھتا ہوں وہاں پر اسمیل بڑی آتی ہے، پر وہیں پہ لوگ پیشاب کر رہے ہوتے ہیں. یقین نہیں تو اچھی باتیں ضائع ہوگی جب تک اس کو عمل بھی نہیں. ایمان بغیر عمل کے مردہ ہے. آپ نے بات تو کر دی لیکن اس پر آپ کھڑے ہیں. اپنی دانست میں بے وقوف بھی عقل مند لگتا ہے، اور بے وقوف اس وقت تک عقل مند لگتا ہے جب تک وہ بولتا نہیں ہے. بھائی بے وقوف تب تک عقل مند لگتا ہے جب تک وہ بولتا نہیں ہے. یقین ہے بچوں کی مانند پڑھیں، بچوں کو کہیں گے آپ یہ کام کرو وہ کرے گا، نہیں کرے گا، وہ کرے گا، آپ ڈانٹیں گے ماریں گے. کتنے پیرنٹس ہیں صاحب اولاد ہیں یہاں پہ؟ کیا ایکسپیرینس ہے آپ کی زندگی میں آپ کے بچوں کا؟ تو کیا وہ مان جاتے ہیں کہ کہنے کو چھاٹا میرا مان لگی ہے کیا تربیت کرنا آپ کا کام نہیں ہے؟ دیکھیں بچے جانور بھی پیدا کرتے ہیں، بچے جانوروں کے بچے نہیں ہوتے. بات دلیل سے ختم ہوتی ہے. بات یسوع مسیح نے ان کی دلیلوں سے بڑی دلیلیں دی. فقیہ فریسی کوئی عام شخص نہیں تھے، بڑے قابل ہونہار لوگ تھے. بھائی شریعت کو حفظ کرنے والے لوگ تھے. جب وہ بات کرتے تھے ان کی بات میں وزن ہوتا تھا، لیکن ان کے کردار سے خدا کے کلام کی باتیں نظر نہیں آتی تھی. کلام کی خوشبو ان کی زندگی سے نظر نہیں آتی تھے. وہ مہنگے عطر لگا کر تو گھومتے تھے، لیکن مزہ تب ہے کہ خدا کے کلام کی شریعت کی باتیں آپ کے کپڑوں سے نہیں، آپ کی گفتگو سے نظر آئے، آپ کی آواز سے نظر آئے. بڑے بڑے چوکے پہننا، بڑی بڑی باتیں کرنا اور پھیلے کٹ کٹ کے ایک دوسرے کو روحانہ ٹکر ٹکر دیکھنا، ان سے آپ روحانی نہیں ہوں گے. یسوع ان باتوں کو رد کرتا ہے. آپ فقیر فریسی ہیں، بھائی خدا کے ماننے والے ہو جائے اور گندے کپڑے بھی پہنے، خدا آپ کو اپنے ہاتھوں پر اٹھا دے گا. غریب ناظر کو دیکھا، امیر شخص کو دیکھا، کیا کیا؟ امیر شخص کا کتا اس کے رسول چاہتا تھا. کس کے؟ غریب ناظر کے. غریب ناظر خدا کے کلام کو ماننے والا شخص تھا. زمین پر اس کی کوئی عزت، کوئی اوقات، کوئی ویلیو نہیں تھی، لیکن آسمان پر یقین جانے جو اس کے پاس اجر تھا وہ امیر آدمی کے پاس نہیں تھا. اپنی زندگی کو سنوارے اور یقین جانے یہاں کی دولت اور شہرت سے محظوظ مت ہو. آپ خدا کی برکتوں سے حاصل کی ہوئی دولت کے اوپر محظوظ. آپ بات کو مانا کریں. یہاں پہ بزمے پہ کھڑا ہو کر یقین جانے میں کوئی اپنی میڈیسن نہیں بیچ رہا، میں خدا کی تعلیمات کی بات کر رہا ہوں. اور یہاں پہ میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. میں نے کہا ہے کہ بچوں کی مانند بڑے بچے بات کو مانتے ہیں، بائبل کی بات کو مانے، ٹائم پہ ہر کام کیا کریں. جو شخص وقت کی پابندی نہیں کرتا ہے وہ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہوتا ہے. وقت گزر جاتا ہے، آپ وہیں پر کھڑے رہتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ وقت ہمارے ساتھ چلے گا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں در حقیقت آپ وہیں پہ کھڑے ہیں، وقت بدلتا جا رہا ہے. وقت بدلتا جا رہا ہے، لوگ آگے بڑھتے جا رہے ہیں. آپ اپنی انا کے برج کو توڑے، آپ کی انا آپ کو برباد کر
दे देगी, आपका सत्यानाश कर देगी। आप अपने आप को मौन करने, नरम करने और झुका रहे, क्योंकि बाइबल मुकद्दस ना सिर्फ बल्कि दुनिया भर की तमाम कुतुब इस बात की शहादत देती है कि झुके दरख्तों को ही फल लगता है। और बच्चे क्या जल्दी झुक जाते हैं, बच्चे मान लेते हैं, मासूमियत होती है। अगर कोई बड़ा कहता है कि बच्चे ही बैठ जाओ, ये बात गलत है, वो आर्गुमेंट्स नहीं देते हैं, वो आगे से बहस तकरार नहीं करते, वो आपकी बात को एक्सेप्ट करते हैं और जैसे आप कहते हैं वैसा ही करते हैं। इसलिए यीशु ने कहा कि इनको मत रोको, इनको मना ना करो, क्योंकि आसमान की बादशाही ऐसो ही की है कि जो कोई अपने आप को बच्चे की मानद नहीं बनाएगा, छोटा नहीं होगा, वो किंगडम ऑफ गॉड में दाखिल नहीं हो सकता। उसके लिए बरकतों और रहमतों के दरवाजे बंद हो जाएंगे। अगर आप झुकते नहीं है, बात को एक्सेप्ट नहीं करते, खुदा के हुजूर आकर फिर भी आपकी गर्दन में स्टील है और अना के बुझ आप तोड़ नहीं रहे हैं, तो मेरे अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, आसमान की बादशाह के दरवाजे आपके लिए बंद है। आप स्कूल में बच्चों को भेजते हैं तो ये यकीन जाने आप उनके साथ बैग भेजते हैं, नहीं भेजते? क्यों भेजते? भाई स्कूल जा रहे हैं, अगर किताबें नहीं होंगी तो पढ़ेंगे कि बोले ऐसा होता है कि नहीं होता? तो अगर आप ये कहें कि आप भी मिसाल किताबें दे देंगे, तो आप भी यहाँ पर चर्च में आए हैं सीखने के लिए, और अगर आपके पास बाइबल नहीं है तो क्या करेंगे? क्या बात ये काम है हर बंदे को बाइबल देना? मुख्य चर्चेस में इस बात के ऊपर तालीम नहीं दी जाती, लेकिन पेंटिकोस्टल हलकों में तालीम दी जाती है, क्योंकि आप सब रूह से मामूर हैं और मुझे पता है कि खुदा ने आपको चुना हुआ है। आप खुदा की बरकतों से महरूम नहीं है। किसी के पास कोई गिफ्ट है, किसी के पास कोई गिफ्ट है। तो मैं आपको आज इस बाइबल मुकद्दस में एक और नया गिफ्ट की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। मैं नहीं दे सकता, मैं खुदा नहीं हूँ, मैं सिखा सकता हूँ जो खुदा ने मुझे सिखाया कि बच्चों की मानिद बने, तालीमात को एक्सेप्ट करें। अगर आपको पढ़ना नहीं आता है, अगर आपकी आंखें गुंजा चुकी हैं, अगर आपके हाथों में ताकत नहीं है, यकीन जाने सिगरेट या बुरी बातों को पकड़ने से बेहतर है कि आप खुदा का कलाम पकड़े और देखें खुदा के कलाम के तवज्जुह से आपके हाथों में, बल्कि ना सिर्फ हाथों में बल्कि आपकी पूरी बॉडी में जान आ जाएगी, क्योंकि खुदा का कलाम पे जान हड्डियों में जान पैदा कर देगी। हालेलुया, जोर से कहेंगे हालेलुया। अगर आप समझते हैं आपकी जिंदगी में बहुत कमजोरी है, अगर आप समझते हैं मैं नाकाम जिंदगी गुजार रहा हूँ, अगर आप जिंदगी से बेजार हो चुके हैं, अगर आप समझते हैं कि आप अब किसी काम के नहीं रहे, दुनिया आपको पसंद नहीं कर रही है, आपके घर वाले माँ बाप आपको पसंद नहीं कर रहे हैं, आपके शोहर, आपकी बीवी, आपके बच्चे आपको देखना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन आपको मैं बताना चाहता हूँ कि एक ऐसा शख्स है जो बाहें फैलाए खड़ा है और कहता है कि बोझ के थके मांदे लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें जिंदगी का आराम दूंगा। हालेलुया। जब सब छोड़ जाएंगे तो खुदा आपको देगा। तालीम जाएगी तो फिर जोर से तो क्या सीखा? बच्चों की माने। क्या सीखा? बच्चों की माने बनना, क्योंकि खुदा बच्चों को बरकत देता है। खुदा बच्चों को खुदा अपनी बादशाहत में लेकर जाना चाहता है। जब चर्च में कहा जाए खड़े हो तो बैठ जाए, खड़े हो जाए। जोर से बोलिए भाई, जोर से बोले, यच्चा बात बोले। क्या कहना? जब कहा जाए दुआ कर रहे हैं तो क्या करना है? कटेले पाड़ पाड़ के देखना चाहिए। ये सुनेले कैसे बैठे आंखें बंद हो जाएगी, फिर पता नहीं चलेगा गुस्से का देखना। चर्च आगे भी गुस्सा ही खत्म होता, पता नहीं नाक से गुस्सा चढ़ा है। ये क्या बात है? मैं ऐसी बातें करूंगा और क्या करूं? क्या करूं? जो काम कर रहे हो बिल्कुल सही करते हो। कोई माँ प्यो की इज्जत नहीं करता, बड़ा चंगा करता है। बदतमीजी कराया करो, बाइबल ना ले आया करो, ऐसे आके छिछोरियां गला कराया करो। क्या मैं ये बातें करूं? क्या मैं ये बातें करूं? जितने लगे हो, क्या मैं ये बातें करूं? भाई मैंने तो वही बात कर दी। यीशु ने कहा कि बच्चों की मानिद बनो तो बनो, बच्चे की करते हैं। क्या बच्चों की तारीफ मैंने गलत की है? बच्चों को कहा जाए तो बच्चे मान लेते हैं जल्दी बात।
اور مستی سارے ہی کرتے ہیں سبھی کے بچے، لیکن یہ ہے کہ بچے بات مان لیتے ہیں۔ ہاللیلویا، آئے زور کا تعریف خدا کے